السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ہمارا بیان ہے کہ سب سے پہلے چھینک کس کو آئی۔ سب سے پہلے روح سر مبارک میں داخل ہوئی تو حضرت آدم علیہ السلام کو چھینک آئی۔ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے دل میں الحمدللہ کہنے کا الہام فرمایا تو آپ نے الحمدللہ پڑھا۔ اس پر خود اللہ تبارک و تعالی نے یرحمک اللہ فرمایا۔ جب روح قمر شریف تک پہنچی تو آپ علیہ السلام نے اٹھنا چاہا مگر نیچے تشریف لے آئے کیونکہ نیچے کے حصے تک ابھی روح نہیں پہنچی۔ جب تمام جسم میں روح پہنچ گئی تو اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو ارشاد فرمایا، اے آدم میں کون ہوں؟ حضرت آدم علیہ السلام نے عرض کیا، تو اللہ ہے، تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، تم نے صحیح کہا ہے۔ ترمذی شریف میں ہے کہ اللہ پاک نے آپ کو ارشاد فرمایا، اے آدم فرشتوں کی اس بیٹھی ہوئی جماعت کے پاس جاؤ اور کہو السلام علیکم۔ چنانچہ انہوں نے السلام علیکم کہا تو فرشتوں نے جواب دیا علیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ پھر آپ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں واپس حاضر ہوئے تو اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، یہ تمہارا اور تمہاری اولاد کا آپس میں سلام ہے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اس واقعے سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ سلام کرنا بہت پرانی سنت ہے۔ فیضان سلام عام کریں اور خوب رحمت خداوندی سے حصہ پائیں۔ ایک روایت میں ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمانے کا ارادہ کیا تو زمین سے فرمایا، میں تجھ سے ایک مخلوق پیدا کر رہا ہوں، تو جس نے میری فرما برداری کی اسے میں جنت میں داخل کروں گا اور جس نے میری نافرمانی کی اسے میں جہنم میں ڈال دوں گا۔ تو زمین نے عرض کیا، اے میرے رب، کیا تو مجھ سے ایسی مخلوق کو پیدا فرمائے گا جو جہنم میں جائے گی؟ تو اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، ہاں، اس پر زمین اس قدر روئی کہ چشمے جاری ہو گئے اور یہ قیامت تک جاری رہیں گے۔